नारा तकबीर। सारे बोलिए नारा रिसालत। आवाज भी बुलंद करो, हाथ भी बुलंद करो। नारा रिसालत, नारा तहकीक, नारा तहकीक, नारा तहकीक। ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ हजरत फरूक आजम का नारा शामिल है। नारा तहकीक च नारा तहकीक एक बार हुण वखरा करके भी लाइए। शान फरूक आजम, शान फरूक आजम, नारा हैदरी, आस्ताना आलिया हजरत कहले वाला शरीफ, मसलक हक अहले सुन्नत व जमात जनाब गुलाम मुर्तजा रिजवी साहिब सोजो गुदाज की दुनिया के सफीर हैं। बड़ा खूबसूरत कलाम मनकबत के वसीले से बारगाहे नात तक हम पहुंचे हैं। इनको सुनकर अल्लाह करीम इनके लहनो दहन में बरकतें अता फरमाए। इनकी हाजिरी के दौरान मंजूर नजर मकबूल बारगाहे रिसालत किबला बाजी हुजूर और मंजूर नजर किबला चंद जी सरकार, पीर तरीकत रहबर शरीयत फखरे सादात, हकीम अहले सुन्नत, दुर्वेश अहले सुन्नत हजरत किबला पीर सैयद नवाजिश अली शाह साहिब बुखारी दामत बरकातुहुल आलिया तशरीफ लाए। उस्ताजुल उलमा, सुरमाया अहले सुन्नत, तज़किया नफ्स में दरसे कुरान की ड्यूटी देते हैं। अल्लामा कारी मोहम्मद नवीद कैलानी साहिब, प्रिंसिपल जामिया फैजान चंद जी सरकार कसो के शरीफ, मेरे पीर जी हुजूर के बड़े लाडले बड़े प्यारे, आप तशरीफ लाए। और आपके साथ मुफ्ती अहले सुन्नत, सरमाया अहले सुन्नत, उस्ताजुल उलमा हजरत मौलाना अल्लामा प्रोफेसर डॉक्टर मुफ्ती फैज रसूल सियालवी साहिब, जो जब से तज़किया नफ्स प्रोग्राम शुरू हुआ है वो फ़िक़्ह पर लेक्चर देते हैं और सवाल और जवाब का सिलसिला भी इन्हीं के सुपुर्द है। हम खुश आमदीद कहते हैं। मेहमान खुसूसी खलीफा मजाज आस्ताना आलिया हजरत कहने वाला शरीफ जनाब हाफिज मोहम्मद यूसुफ नक्शबंदी कैलानी साहिब गुजरात से, जितने आशिकाने मुस्तफ़ा मज़ाफ़ात से कुर्बजवार से तशरीफ लाए, महफिल की जीनत और रौनक बने। पीर जी हुजूर की तरफ से सबको खुश आमदीद भी कहता हूँ, सबका शुक्रिया भी अदा करता हूँ। दो तीन हजरात मोहतरम, मोहब्बत से आप एक नारा बुलंद करें। नारा तकबीर, नारा रिसालत, नारा तहकीक, नारा हैदरी, सैयदना फरूक आजम रज़ी अल्लाह ताला अन्हु। जी ठीक है। दो तीन तीन अशार में सैयदना फरूक आजम की बारगाह में पेश करके पिछले 2 साल तो सुन रहे हो। ये उर्दू कलाम माशाअल्लाह सुन के खुश होए ने साडे सामने। इन्हां नूं उर्दू का चस्का इन्ना को ला दिता है कि ये हुण मियारी चीज़ सुनन दे आदी हो गए ने। उम्र भर खाक बकफ, अगर स्टेज तो दाद मिल गई मैं समझांगा मैं पढ़न का हक अदा कर दिता है, तुसां सुनन का कर दिता है। उम्र भर खाक बकफ, खाक बसर फिरता है। उम्र भर खाक बकफ, खाक बसर फिरता है। मुजतरिब दुश्मने मौलाए उमर फिरता है। जिन्हों मुजतरिब दा मैना आउंदा ते फिर भी वो नहीं बोलिया, ओदे ते मैनूं अफसोस है। उम्र भर खाक बकफ, खाक बसर फिरता है। मुजतरिब दुश्मने मौलाए उमर फिरता है। मिसरा हुजूर पूरी मनकबत है। इस तो बाद मैं नाम ही पढ़ा, पूरी मनकबत है मिसरा, तवज्जो फरमाना। आपका नाम पता नहीं कौन बोलेगा इस मिसरे ते, केड़ा समझेगा। आपका नाम तावुज़ की जगह काफी है। आपका नाम तावुज़, पूरा मिसरा मनकबत है। मैं नाम ही अगो पढ़ा तो मनकबत हो गई है। आपका नाम तावुज़ की जगह काफी है। आपके नाम से शैतान का सर फिरता है।
آپ کا نام تحفظ کی جگہ کافی ہے، آپ کے نام سے شیطان کا سر پھرتا ہے، زلزلے آپ کے اعجاز سے تھم جاتے ہیں، زلزلے آپ کے اعجاز سے تھم جاتے ہیں، یوں مقدر کسی دھرتی کا کدھر پھرتا ہے، یوں مقدر کسی دھرتی کا کدھر پھرتا ہے، کل بھی راتوں کو مدینے میں عمر پھرتا تھا۔ آج سیرت سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ دی، ساڈے حکمران اے سی والے کمریاں دے وچ بیٹھ کے تے بجٹ بناندے نے، غریب عوام دا احساس ہی نہیں، اوتھے کی معیار عدالت دا تے حکومت دا، کل بھی راتوں کو مدینے میں عمر پھرتا تھا، آج بھی دل کے مدینے میں عمر پھرتا ہے۔ اے دل دا مدینہ سنیاں دا ہے، حضور دا فرمان ہے جتھے عمر دا ذکر ہوئے، جتھوں عمر گزر جاوے شیطان اور راستہ ہی چھڑ دیندہ ہے، تے ایتھے بیٹھے ہی سارے مومن، شیطان آیا ہی نہیں نا، محبت لگو سبحان اللہ۔ دو تین شیر ایک منقبت دے پیش کر کے قبلہ مفتی صاحب نو مائک پیش کرنے ہیں، باواز بلند ایک باری کہہ دیو ذرا سبحان اللہ۔ پاک نبی کا پیارا ہے، پاک نبی کا، بولو نا، پاک نبی کا پیارا ہے، بزم نور کا تارا ہے، جو اشرف ہے اکرم ہے وہ فاروق اعظم ہے، جو اشرف ہے اکرم ہے وہ فاروق اعظم ہے، پیارے نبی کا عاشق ہے، ڈرتا جس سے فاسق ہے، بات نہ کرتا مبہم ہے وہ فاروق اعظم ہے، بدر و احد کا غازی ہے جس پر مولا راضی ہے، بدر و احد کا غازی ہے جس پر مولا راضی ہے، جو کمزور کا ہمدم ہے وہ فاروق اعظم ہے، جو کمزور کا ہمدم ہے وہ فاروق اعظم ہے، عز و جاہ میں نامی ہے، ہر مظلوم کا حامی ہے، دین کا خلیفہ دویم ہے وہ فاروق اعظم ہے، حکم دین میں عادل ہے، عشق و وفا میں کامل ہے، جو ایک حاکم محکم ہے وہ فاروق اعظم ہے۔ اور آخری شعر پیش کر رہے ہیں، کلام طویل ہے، فقر میں رہتا راضی ہے، خود کرتا فیاضی ہے، کھاتا پیتا کم کم ہے وہ فاروق اعظم ہے۔ حضرات محترم، چند اشعار کی حاضری، صاحب عرس، صاحب تقریب، صاحب محفل، تاجدار عدالت، شاہکار رسالت سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بارگاہ میں پیش کرنے کی سعادت حاصل کی ہے۔ قبلہ مفتی صاحب تشریف فرمائے ہیں، پیر جی حضور فرما رہے ہیں، آپ کا خطاب ماشاءاللہ تیسری مرتبہ آپ دربار شریف پر آپ تشریف لائے ہیں، آستانہ عالیہ حضرت کہلیں والا شریف میں علمی خطاب ہوتا ہے، ماشاءاللہ بے پناہ دلائل سے مزین ہوتا ہے۔ ایسے ایسے بھی خطاب آپ نے سنے ہوں گے کہ چند جملے تقریر ہوتی ہے، لیکن مفتی صاحب وہ شخصیت ہیں جن کا جملہ جملہ تقریر ہوتی ہے، ان کا جملہ جملہ انتخاب ہوتا ہے، ماشاءاللہ پورا عرق نکال کے اپنے مطالعے کا، اپنے برسوں کے جگراتے کا عاشقان مصطفیٰ کے لیے شہد کی صورت پیش کرتے ہیں۔ اتنا میٹھا لہجہ ہے، میں بھرپور محبت سے استقبال کرتے ہوئے مائک پیش کر رہا ہوں۔ اتنا اچھا استقبال آپ نے کرنا ہے، پہلی محفل ہے، سمندری تک یہ یاد رکھیں، ماشاءاللہ شب و روز سفر کرنے والی شخصیت ہیں، اللہ ان کی حفاظت فرمائے، مالک ان کو اپنی پناہ میں رکھے، سمندری تک یہ یاد رکھیں کیسا عاشقان مصطفیٰ نے استقبال کیا، حضرت کہلیں والا شریف سے کیسی محبتیں ملی، نعرہ تکبیر، بلند آواز سے نعرہ رسالت، نعرہ تحقیق، نعرہ حیدری، نعرہ حیدری، آستانہ عالیہ حضرت کہلیں والا شریف، مسلک حق اہل سنت و جماعت، مناظر اسلام، استاذ العلماء، تاجدار تکلم، پاسبان حقانیت اہل سنت، ترجمان فکر رضا، علامہ مفتی پیر حامد سرفراز قادری صاحب، ملتمس ہوں آپ اپنا خطاب شروع فرماتے ہیں۔